أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدة القائلون ولا يحسن أولادون ولا يؤدي كل مجتهدون الذي لا يدرك بدل الهمم ولا ينال غوص الفتن الذي ليس لصفته يد مهدود ولا نت موجود ولا قط مادود بدر الخلائق بقدرته نشر أحاب رحمته والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين سيدنا نبينا مولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك ونحر إنا شانئك هو الأبتر. ایک صلوات بھیجی عظمت آل محمد. آپ ذرا سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحومہ رقیہ بیگم بنت افتزار حسین مرحوم، افتزار حسین رضوی مرحوم، مرحوم مرزا محمد ظفر عباس ابن امداد حسین مرحوم، مرحومہ کنیز فاطمہ بنت امداد حسین مرحوم کی روح کو سال فرما دیں. صلوات بھی دیجیے عظمت آل محمد پر. آپ لوگ بالکل یہ نہ سوچئے گا کہ آپ کم ہیں، اور نہ میں یہ سوچ کر کے پڑھوں گا کہ آپ کم ہیں. چونکہ اس طریقے کے جب پروگرام ہوتے ہیں جو بستی کے باہر ہوتے ہیں، وہاں شروعات ہی کم سے ہوتی ہے، لیکن ہم کو اپنی فکر کو اتنا بلند رکھنا چاہیے اور اتنا اعلیٰ رکھنا چاہیے کہ ہم کو کم نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم کم ضرور ہیں لیکن ہم کو ملے گا زیادہ، ملے گا ہم کو زیادہ. جو لوگ زیادہ سوچ کر آئیں گے کہ ابھی تو کوئی پہنچا ہی نہیں ہوگا، ان سے زیادہ ملے گا، یہ ہمیں یقین ہے. آپ لوگ یقیناً مجلس کی غرض سے آئے ہیں تو قرآن مجید کا بہت ہی سب سے چھوٹا سورہ، سورہ کوثر کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، جس میں خلاق کائنات، مالک ارض و سما، اور اس سورہ کا نزول کب ہوا. اس سورہ میں دو لفظ ایسے آئے ہیں جو پورے قرآن میں کہیں نہیں آئے، صرف سورہ کوثر میں ہیں. ایک لفظ کوثر، ایک ابتر. یہ پورے قرآن میں آیا ہی نہیں ہے. صرف یہ کب آیا سورہ کوثر؟ جب رسول کو لوگ تانا دے رہے تھے. رسول کے ہاں دو بیٹے پیدا ہوئے تھے، دونوں اس دنیا سے چلے گئے، اور اب رسول کو لوگ تانا دے رہے تھے کہ اب رسول کی نسل منقطع ہو گئی ہے، رسول کی نسل چلنے والی نہیں ہے. تو اللہ نے کہا، رسول وہ میری ذمہ داری ہے کہ میں تمہاری نسل کو کیسے بڑھاؤں گا، اور قیامت تک یہ جو تمہیں تانا دے رہے ہیں ان کی نسل تو منقطع ہو جائے گی، لیکن تمہاری نسل قیامت تک جائے گی، اور تمہاری نسل والا امام ہوگا عیسیٰ، پیچھے ہوں گے. انا آتینا کل کوثر، رسول ہم نے تم کو کثرت اولاد سے نوازا. اور دوسری وجہ، یہ سورہ اس وقت نازل ہوا جب لوگ اپنے اپنے کلام کو لے جا کر کے خانہ کعبہ پر نصب کرتے تھے، شعر کہہ کر کے، اپنے اپنے اشعار کو کہہ کر کے.
خانہ کعبہ کی دیوار پہ نصب کر دیا کرتے تھے، اور جس کے اشعار ہلکے ہوتے تھے اس کو ذلیل اور رسوا کیا جاتا تھا۔ اللہ نے اپنے رسول سے کہا اس کو لے جاؤ خانہ کعبہ کی دیوار پر لگا دو، اور ان سے کہہ دو کہ چوتھا مصرع لگا دے۔ اللہ نے چیلنج کیا کہ ان سے کہہ دو کہ چوتھا مصرع لگا دے۔ اچھا اب آپ ایک بات یہ بتائیے، اللہ کہہ رہا ہے چوتھا مصرع لگا دے، اب مصرع کون کہے؟ اللہ نے چیلنج کیا قرآن کے ایک سورے کا جواب لاؤ، ایک سورے کا نہیں لا سکتے، ایک آیت کا لاؤ، ایک آیت کا نہیں لا سکتے، ایک حرف کا لاؤ، ایک حرف کا نہیں لا سکتے، ایک لفظ کا لاؤ۔ لفظ اور حرف تو بڑی بات، کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ جو قرآن کے زیر و زبر میں اپنی رائے پیش کر سکے۔ لفظ اور حرف تو بڑی بات، کہہ دے کہ یہاں زیر ہونا چاہیے، یہاں زبر ہونا چاہیے، یہاں پیش ہونا چاہیے، کسی میں اتنی ہمت بھی نہیں۔ اچھا اب آپ ایک بات یہ بتائیے، یہ جو قرآن کو اللہ نے سرزمین عرب پر نازل کیا، یہ کوئی ایسی اجنبی زبان میں نہیں نازل کیا تھا کہ جس کو لوگ سرزمین عرب پر جانتے نہ ہوں؟ بھائی اللہ ان سے چیلنج کر رہا ہے جو جن کو اپنی فصاحت و بلاغت پر ناز تھا، اور ایسے ایسے شورا فصیح و بلیغ شورا گزرے ہیں اس سرزمین عرب پر جو پورے سال بولتے ہی نہیں تھے، اس خوف سے، اس ڈر سے کہ کہیں میری فصاحت و بلاغت میں حرف نہ آ جائے، پورے سال کلام نہیں کرتے تھے۔ عرب کی سرزمین پر ایک میلہ لگتا تھا، اس میلے میں وہ شاعر، عرب کا ایک شاعر ہے، وہ گفتگو کرتا تھا کہ کہیں میرے کلام میں کوئی، اور اس سے لوگ جب اپنے اشعار کی اصلاح لینے کے لیے جاتے تھے تو کاٹ پیٹ کر کے ان کے اشعار کو درست کر دیتا تھا، لیکن زبان سے کچھ بولتا نہیں تھا، لیکن زبان سے کچھ کہتا نہیں تھا، اس خوف کی وجہ سے کہ کہیں میری فصاحت و بلاغت میں کمی نہ آ جائے۔ اب آپ بات سمجھ میں آئی، جو درے اہل بیت سے دور ہوگا وہ بولنے سے بھی ڈرے گا کہ کہیں زبان میں لکنت نہ آ جائے۔ اگر درے اہل بیت سے وابستگی ہوتی، قرآن کو کافی نہ سمجھا ہوتا، قرآن والوں کو ساتھ میں لے کر چلے ہوتے تو یہ حشر نہ ہوتا۔ صلوات بھیج دیجیے محمد والے محمد۔ اب پورے سال میں ایک مرتبہ وہ شخص کلام کرتا تھا، اور اس خوف میں کہ کہیں میری فصاحت و بلاغت پر کوئی حرف نہ آ جائے۔ لیکن اب جب اللہ نے اپنے رسول سے کہا کہ لے جاؤ اس کو خانہ کعبہ کی دیوار پر نصب کر دو، تو خانہ کعبہ کی دیوار پر نصب کیا گیا۔ اب جو نصب ہوا تو اس کو، اس سورہ کوثر کو لوگوں نے لے جا کر اس کے سامنے پیش کیا، کئی مرتبہ غور سے دیکھا، کئی مرتبہ دیکھنے کے بعد وہ شخص جو بولتا نہیں تھا، پورے سال گفتگو نہیں کرتا تھا، سال میں ایک ہی مرتبہ بولتا تھا جو میلے کا موقع ہوتا تھا، وہیں پر اپنی شاعری سناتا تھا لوگوں کو، اپنی فصاحت و بلاغت لوگوں کو بتاتا تھا، لیکن آج وہ بولنے پر مجبور ہوا، اور کیا کہہ کر کے بولنے پر مجبور ہوا؟ یہ انسان کا کلام نہیں ہے، یہ انسان کا کلام نہیں ہے، یہ خدا کا کلام ہے۔ اس لیے کہ انسان اس طریقے کی فساد و بلاغت استعمال ہی نہیں کر سکتا۔ اب انہیں معلوم ہوا ہے کوئی ذات ایسی جو ہم سے زیادہ فصیح و بلیغ ہے۔ صلوات بھیج دیجیے محمد والوں۔ اچھا تو آپ ایک بات یہ بتائیے، اب اللہ نے جو قرآن کو نازل کیا تو کوئی ایسی اجنبی زبان میں نہیں نازل کیا، کوئی ایسی اجنبی زبان میں نہیں نازل کیا کہ جس کو عرب کے لوگ جانتے نہ ہوں، وہی عربی زبان، وہی عربی بول چال، الف وہی ہے، بے وہی ہے، تے وہی ہے، سے وہی ہے، جیم وہی ہے، ہے وہی ہے، خے وہی ہے، سارے حروف تاجی کے الفاظ وہی ہیں،
لیکن اب آپ ایک بات یہ بتا دیجئے، ان حروف تہجی کے الفاظ کو اللہ نے اپنی قدرت کے ذریعے جو اٹھا کر کے لوہے محفوظ پہ ترتیب دیا، اب لوہے محفوظ پر جو ترتیب دیا تو کوئی ایسا لفظ نہیں بنا دیا جس کو لوگ پہچانتے نہ ہوں. الف وہی، بے وہی، حروف تہجی کے سارے الفاظ وہی، اب سارے الفاظ وہی، لیکن اب جو اپنے کارخانے قدرت میں ترتیب دیا، کارخانے قدرت میں ترتیب دینے کے بعد ہمارے درمیان قرآن بنا کر کے بھیجا، تو اب کہہ رہا ہے تم میں ہمت ہے تو ایک سورے کا جواب لے آؤ، اگر تو ایک سورے کے نہیں لا سکتے تو ایک آیت کا لے آؤ، ایک آیت کے نہیں لا سکتے تو ایک حرف کا لے آؤ، ایک حرف کا نہیں لا سکتے تو ایک لفظ کا لے آؤ. ارے بھائی آپ ایک بات یہ بتا دیجئے، وہ اللہ ہمارے درمیان کے الفاظ کو اپنی قدرت کے ذریعے سے جو اپنے کارخانے قدرت میں ترتیب دے دے، ترتیب دینے کے بعد ہمارے درمیان قرآن بنا کر کے نازل کر دے، ہمارے درمیان انہی الفاظ کو سوروں کی شکل میں بھیج دے، تو ہمیں کو چیلنج کر رہا ہے کہ تم اس کا جواب لے آؤ. ہمارے درمیان کے الفاظ الف وہی، بے وہی، نزول قرآن سے پہلے آپ ایک بات یہ بتائیے کہ اس سے پہلے تین کتابیں اور آئی تھیں، اس میں اللہ نے چیلنج نہیں کیا، اس میں اللہ نے چیلنج نہیں کیا. چیلنج اس میں کیوں کیا؟ چونکہ اللہ کو معلوم تھا ان کتابوں کا وارث جب جب ان کا وارث جائے گا تو کتابیں منسوخ کر دی جائیں گی، کتابوں کا وارث جائے گا کتابیں منسوخ کر دی جائیں گی. ایک واحد کتاب ہے جس کی وراثت قیامت تک جائے گی، جس کی وراثت قیامت تک جائے گی. اب اللہ نے کہا ہمارے درمیان کے الفاظ کو اٹھا کر کے ہمیں سے چیلنج کر رہا ہے کہ تم میں ہمت ہے تو ایک سورے کا جواب لے آؤ، ایک آیت کا جواب لاؤ، ایک حرف کا جواب لاؤ، ایک لفظ کا جواب لاؤ. ارے بھائی الف کون سے نئے الفاظ میں آیت نازل کی، کون سے نئے الفاظ میں سوروں کو نازل کیا، کون سا نئے الفاظ لفظ کی شکل میں نازل کیا، کون سا نئے الفاظ، کون سا نیا لفظ لفظ کے حرف کی شکل میں رکھا، آپ یہ بتائیے. کوئی نیا لفظ نہیں، سارے ہمارے درمیان کے لفظ وہی فساد و بلاغت کے لفظ جس پر ہم غرور کرتے تھے، گھمنڈ کرتے تھے، اور آج ہم ہی کو چیلنج کیا جا رہا ہے، ہم جواب لانے سے قاصر ہو رہے ہیں. آپ بتائیے کون سا ایسا لفظ تھا، کون سی ایسی نئی بات تھی، کون سی ایسی سوچ تھی، سب کچھ وہی تھا، ساری چیزیں وہی تھی، لیکن جو اپنے کارخانے قدرت میں ترتیب دے کر کے بھیجا تو ہم اس کا جواب لانے سے قاصر ہیں. ہم نے کہا معبود ہم اس کا جواب نہیں لا سکتے، اب آپ ایک بات یہ بتا دیجئے، ہم نے کہا ہم اس کا جواب نہیں لا سکتے، تو اب اللہ جب ہمارے درمیان کے الفاظ کو اٹھا کر کے اپنے کارخانے قدرت میں ترتیب دے، متوجہ ہیں آپ، نتیجہ دے رہا ہوں، اللہ ہمارے درمیان کے الفاظ کو اٹھا کر کے اپنے کارخانے قدرت میں ترتیب دیتا ہے، ترتیب دے کر ہمارے درمیان سورہ بنا کر، قرآن بنا کر، آیت بنا کر بھیجتا ہے، تو ہم جواب لانے سے قاصر ہوتے ہیں. اب آپ ایک بات یہ بتائیے، ہمارے درمیان کے الفاظ کو اٹھا کر کے اپنے کارخانے قدرت میں ترتیب دے، سورہ بنا کر، آیت بنا کر، حرف بنا کر، تو ہم جواب لانے سے قاصر ہیں، اس کا جواب نہیں لے سکتے جس کو اللہ نے اپنے نور سے پیدا کیا ہوگا، وہ ہم جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ محمد وہ ہم جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو اس معبود حقیقی کا کرم تھا کہ اس نے ان حضرات کو ہمارے درمیان ہماری طریقے سے بھیج دیا، انسانی پیکر میں بھیج دیا، ورنہ اقیم الصلاۃ کا مطلب ہم نہ سمجھ پاتے، ورنہ کتبہ علیکم السلام کا مطلب ہم نہ سمجھ پاتے، اسلام کو داغدار بنانے والوں میں ہمارا بھی شمار ہوتا اگر اہل بیت کے دامن سے ہم وابستہ نہ ہوتے، اگر اہل بیت کے دامن سے وابستہ نہ ہوتے، اہل بیت کے دامن سے ہماری وابستگی نہ ہوتی، تو جو لوگ اسلام کے اوپر بدنما داغ بنے ہوئے ہیں، چولا اسلام کا پہن کر کے، اسلام نے یہ نہیں کہا ہے انا آتانا کل کوثر، رسول ہم نے تم کو کثرت اولاد سے نوازا، رسول نے اسلام کو اس طریقے سے نہیں پہنچایا جیسے آج پہنچایا جا رہا ہے، رسول کوئی کام ایسا نہیں کرتے تھے
कि जिससे किसी के दिल को तकलीफ पहुंचे। एक बड़ा मशहूर वाकया है, उसके बाद मैं अपनी मंजिल पर आ जाऊंगा। आप बताइए, वो जो बुढ़िया का वाकया आप सुनते हैं कि लकड़ियों के ढेर के पास बुढ़िया बैठी थी, क्या रसूल को पहले से मालूम था मैं जा रहा हूं, इसका बोझ उठाऊंगा, बोझ वजनी होगा, मैं अपने सर पे ले लूंगा? रसूल का ऐसा कोई इरादा नहीं था, रसूल तो चले जा रहे थे, रसूल तो चले जा रहे थे। और अब जो रसूल चले जा रहे थे तो क्या देखा, एक बुढ़िया लकड़ियों के ढेर के पास बैठी हुई है। और गरीब की खसलत क्या होती है, गरीब की खसलत उसकी गुर्बत की बुनियाद पर यह होती है। इसलिए मौलाना कायनात ने कहा अपनी तबीयत को गनी बनाओ, दौलत भले ना हो लेकिन तबीयत गनी रहे। तबीयत गनी रहेगी तो हम उतना ही लेने की जरूरत करेंगे जितनी हमारी जरूरत है। मौलाना कायनात ने कहा तबीयत को गनी बनाओ, तबीयत में फकीरी नहीं आना चाहिए कि मालूम है घर जाएगा तो ये फेंक उठेगी चीज, लेकिन मिल रही है फ्री में तो और ले लो, मिल रही है तो और ले लो। मुहर्रम में तबर्रुक की जैसी बेहुर्मती होती है, मुहर्रम में तबर्रुक की जैसी बेहुर्मती होती है, आप ये बता दीजिए, वो बेहुर्मती होना नहीं चाहिए। हमारी जितनी जरूरत हो उतनी ले ले, फिर कह दे बस भाई हमें मिल चुका है। अगर तबीयत गनी हो तो देते चले जा रहे हैं, लाओ और ले ले, लाओ और ले ले, लाओ और ले ले, फिर सड़कों पर गाय को न खिलाया जाए, हो सकता है किसी जरूरतमंद के पास पहुंच जाए, हो सकता है किसी जरूरतमंद के पास पहुंच जाए। अगर तबीयत गनी होगी तो हम अपनी जरूरत के मुताबिक चीज को हासिल करने की कोशिश करेंगे। तबीयत में, नीयत में फकीरी नहीं होना चाहिए। तो मैंने कहा गरीब आदमी सोचता है कि और ले लें, बुढ़िया को लकड़ियां मिलती रही, उसे अपनी ताकत का एहसास नहीं हुआ कि कितनी लकड़ी हम ले जा सकते हैं। अब आप बात समझे ना, वाकया आपने सुना होगा, लेकिन जिसके लिए मैं यहां तक लाया हूं उसे अपनी गुर्बत की बुनियाद पर अपनी ताकत का एहसास नहीं हुआ कि हम कितना ले जा सकते हैं। लकड़ियां इकट्ठा करती रही, मिलती रही, लकड़ियां इकट्ठा करती रही, जब बोझ बांधा तो बोझ वजनी हो गया, अब अकेले उठ भी नहीं रहा है, चूंकि तबीयत गनी नहीं थी, तबीयत गनी नहीं थी, अहले बैत के दर से वाबस्ता नहीं थी, तबीयत गनी नहीं थी। अब खड़ी थी कि कोई आ जाए बोझ उठा दे। उधर से रसूल का गुजर हुआ, रसूल ने से कहा यह बोझ हमारे सर पर उठा दीजिए। आप एक बात यह बताइए, एक वजनी बोझ जमीन से सर तक उठाने में कितना वक्त लगेगा? मिनट भी नहीं लगेगा, सेकेंडों का काम है। इस सेकेंड भर की देरी में जैसे ही रसूल ने हाथ लगाया बोझ उठाना चाहा, रसूल के जहन में फौरन बात आई, देखिए मदद कैसे की जाती है। कायनात के रसूल ने बताया कि मदद कैसे की जाती, फौरन जहन में बात आई यह बोझ यह बुढ़िया ले नहीं जा पाएगी, यह बोझ यह बुढ़िया ले नहीं जा पाएगी। उस बोझ को अपने सर पर लिया और कहा बोझ वजनी है, आप नहीं ले जा पाइएगा, मैं पहुंचा दूं। बोझ वजनी है, आप नहीं ले जा पाइएगा, मैं इसे पहुंचा देता हूं। देखिए रसूल ने सोचा कब, जब बोझ में हाथ लगाया, जब हाथ लगाया तब सोचा वजनी है, उसकी उम्र को देखा, उसके हुलिये को देखा, उम्र और हुलिये को देखकर सोचा ये बोझ नहीं ले जा पाएगी, अपने सर पर लिया। कहा आपका घर कहां है, कितनी दूर है? कहा थोड़ी दूर है। कहा चलिए हम आपके घर पहुंचा देते हैं। रसूल लेकर के चले, रास्ते भर दुआएं देती हुई चली, घर पहुंचे, बोझ को रखा। रसूल ने खुदा हाफिज कहना चाहा, कहा जा तो रहे, अब मुतवज्जो होकर सुनिएगा, कहा जा तो रहे लेकिन एक बात मेरी गौर से सुन लो बेटा। कहा क्या बात है?
کہا تم بہت اچھے ہو، تم بہت اچھے ہو، تمہارے اندر اللہ تم کو ہر عیب سے، ہر نقص سے پاک رکھے۔ جانتی نہیں تھی تو اپنے حساب سے دعائیں دے رہی تھی، لیکن بیٹا محمد نام کے آدمی سے نہ ملنا۔ کہا کیوں؟ کہا محمد نام کا آدمی اگر تمہیں مل جائے گا تو تمہارے اندر کی یہ جو اچھائیاں ہیں یہ ختم کر دے گا۔ محمد نام کا آدمی اگر تمہیں مل جائے گا تو یہ جو تمہارے اندر اچھی اچھی باتیں ہیں، غریبوں کی، کمزوروں کی مدد کرنے والی، یہ ختم کر دے گا، اس سے نہ ملنا۔ کہا کیوں؟ کہا اسی لیے، کہا اگر وہ محمد آپ کے سامنے کھڑا ہو، غور سے دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا آپ ہی محمد ابن عبداللہ ہیں؟ کہا ہاں میں ہی محمد ابن عبداللہ ہوں۔ کہا اگر آپ ہیں تو کلمہ پڑھائیے۔ اب آپ یہ بتائیے، رسول نے کلمہ پڑھانے کے لیے کوئی جماعت بنائی؟ کوئی بستی میں جا کر رکے، گھر گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، تلوار نکالی، AK-47 نکالی کلمہ پڑھنے کے لیے، اونچا پائجامہ پہنایا کلمہ پڑھنے کے لیے، ریشے مبارک کو بڑھایا کلمہ پڑھانے کے لیے؟ کہا نہیں، کلمہ پڑھانے کے لیے دل میں جگہ بنائی جاتی ہے، تبلیغ کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جب تم اپنے اسلام کو اس لائق بنا دو کہ دل میں اتار لوگے تو لوگ خود آئیں گے اسلام سیکھنے کے لیے، تمہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ صلوات بھیج دیجیے محمد و آل محمد۔ تمہیں نہیں جانے پڑے گی اسلام سیکھنے کی ضرورت۔ آج اسلام کو بدنام کیا جانا، یعنی معلوم ہوا اسلام کا صحیح چہرہ، ہمارے نبی کی صحیح صورت اس بڑھیا تک نہیں پہنچائی گئی تھی۔ صورت بگاڑ کر کے بھی پہنچائی گئی تھی تو وہ کہہ رہی تھی کہ محمد نام کے آدمی سے نہ ملنا۔ اگر صورت بنا کر کے پیش کی گئی ہوتی تو کبھی یہ جملہ نہ کہتی کہ محمد نام کے آدمی سے نہ ملنا۔ صورت اگر بنی رہے تو پھر صحیح ہے، لیکن بگاڑ کر کے جہاں پیش کی جائے تو ویسے ہی آج اسلام کی صورت بگاڑ دی گئی ہے۔ آج اسلام کی صورت بگاڑ گئی دی گئی ہے۔ اسلام کی صورت صحیح طریقے سے اگر کوئی پیش کر رہا ہے تو بس ایک ملک۔ آج دوسرے لوگ، دوسرے مذاہب کے لوگ کہہ رہے ہیں، ہم تو کہہ ہی رہے ہیں، دوسرے مذاہب کے لوگ کہہ رہے ہیں ایران کا امریکہ کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ ہم نہیں، دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں ایران کا امریکہ کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ پوچھا گیا کیوں؟ کیوں نہیں بگاڑ پائے گا بھائی، کیا بات ہے؟ کہا اس لیے نہیں بگاڑ پائے گا چونکہ ایران حق پر ہے۔ ہمارے کالج میں، ہمارا کالج اہل حنوت کا کالج ہے، اہل حنوت کا کالج ہے، صرف دو مسلمان، ہم اور ایک اور ہیں۔ وہاں لوگ یہ کہہ رہے ہیں چونکہ ایران حق پر ہے، یعنی ہم تو کہہ ہی رہے تھے، دوسروں کو بھی معلوم ہو گیا کہ حق پر کون ہے۔ آپ کے قدموں میں لغزش نہ آئے، آپ کے ارادے میں کہیں سے، آپ کی قوت میں، آپ کے ارادے میں کہیں سے کوئی کمی نہ آئے، لوگ خود کہیں گے کہ آپ حق پر ہو، لوگ خود کہیں گے کہ آپ حق پر ہو، لیکن آپ کے ارادے میں، آپ کی قوت میں کہیں سے کوئی کمی نہ آئے۔ جب آپ کا ارادہ بلند ہوگا، آپ کا ارادہ مستحکم ہوگا تو پھر کہیں سے، دیکھیے لوگ اعتماد ہونا چاہیے۔ ایام فاطمی چل رہا ہے نا، آپ جناب فاطمہ زہرہ کی وہ کہانی سنتے ہیں کہ شہزادی یہودی کے گھر گئی، اس کو کہانی کے طور طریقے سے نہ سنیے، ہماری یہ منت پوری ہو گئی تو ہم شہزادی کی کہانی سنیں گے، نہیں، عقیدہ رکھیے اس پر، عقیدہ رکھیے کہ لوگ شہزادی کو عقیدتاً نہیں لے جا رہے تھے، توہین کرنے کے لیے اپنے گھر لے جا رہے تھے، توہین کرنے کے لیے لے جا رہے تھے، لیکن جب رسول خدا سے کہا تو رسول خدا نے کہا علی سے پوچھو،
مولائے کائنات سے کہا، مولائے کائنات نے شہزادی سے کہا، کہا آپ بہتر جانتے ہیں کہ میرے پاس کیا ہے، کہا آپ جو چاہو طلب کر لو، کہا آپ جو چاہو طلب کر لو۔ ابھی شہزادی نے ارادہ کیا، جنت سے لباس بھی آ گیا، اور وہ دکھانا کیا چاہ رہے تھے کہ ہم کائنات کو دکھائیں گے کہ جو رسول اپنے کو کائنات کا رسول کہتے ہیں ان کی بیٹی کی دنیا چادر دیکھے کہ چادر میں پیوند لگا ہوا ہے۔ وہ یہ چاہ رہے تھے کہ دنیا رسول کی بیٹی کی چادر دیکھے، لیکن اب جو اللہ نے زینت دے کر کے بھیجی، اللہ نے اپنے گھر سے زینت دے کر کے بھیجی۔ دیکھیں شہزادی کا گھر دنیا کا گھر نہیں ہے، یہ جنت ہے۔ اپنے گھر سے جو زینت دے کر کے بھیجی تو عورتیں بے ہوش ہو گئیں، دلہن اس دنیا سے چلی گئی۔ شہزادی نے ہاتھ اٹھایا کہا پالنے والے یہ لوگ سبز قدم کہیں گے، یہ لوگ سبز قدم کہیں گے۔ دلہن اٹھی تو کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھا تو صرف دلہن نے کلمہ نہیں پڑھا، اس کے ساتھ 500 یہودی عورتوں نے اور کلمہ پڑھا۔ اب بتاؤ شہزادی نے کلمہ پڑھنے کی دعوت دی، شہزادی نے کلمہ پڑھنے کی دعوت دی، شہزادی نے تو اپنا اعجاز دکھایا۔ تم نے بلایا تھا رسوائی کے لیے، شہزادی نے کہا دیکھو خدا نے ہمیں یہ مرتبہ عطا کیا ہے، تم نے رسوائی کے لیے، میری رسوائی کے لیے بلایا تھا، ہم نے تمہارے مذہب کو رسوا کر دیا ہے، تم ہمارے مذہب پر آ گئے ہو، صلوات بھیج دیجئے محمد والوں۔ دنیا پہچانے شہزادی کی عظمت کو، ایام فاطمی چل رہا ہے، شہادت کی تاریخ ختم ہو گئی ہے، لیکن شہزادی کی عظمت دنیا پہچانے کہ شہزادی کونین کی عظمت کیا ہے، شہزادی کونین کی بلندی کیا ہے، کون سمجھ سکتا ہے شہزادی کونین کی عظمت کو؟ کہ شہزادی کے ہاتھ کی پکی ہوئی روٹیاں لئن شکرتم لازیدنکم، ساری دنیا کے لیے قانون یہ بنایا کہ تم زمین سے شکریہ بھیجو، آسمان سے تمہارے لیے ہم رزق بھیجیں گے، آسمان سے ہم تمہارے لیے نعمت بھیجیں گے۔ اور انسان تو انسان، نبیوں سے کہا آدم تم صفی اللہ ہو گئے لیکن زمین سے شکریہ بھیجو، نوح تم نبی اللہ ہو گئے لیکن زمین سے شکریہ بھیجو، ابراہیم تم خلیل اللہ ہو گئے لیکن زمین سے شکریہ بھیجو، موسیٰ تم کلیم اللہ ہو گئے لیکن زمین سے شکریہ بھیجو، عیسیٰ تم روح اللہ ہو گئے لیکن زمین سے شکریہ بھیجو۔ یعنی سارے نبی وہ جو زمین سے شکریہ بھیجیں گے تو آسمان سے ان کے لیے رزق آئے گا، آسمان سے ان کے لیے نعمت آئے گی۔ ایک واحد در ایک ایسا در ہے کہ جو زمین سے روٹی بھیج رہا ہے تو قرآن میں آیت رکھ کر کے آ رہا ہے، آج قرآن کی آیت آ رہی ہے وکانا سائکم مشکورا، اہل بیت ہم تمہارا شکریہ ادا کرتے ہیں، صلوات بھیج دیجئے محمد و آل محمد۔ ایک دو روز نہیں، تین دن تک شہزادی نے اہل بیت سے روزہ رکھوایا ہے، اور اہل بیت سے روزہ رکھوا کر کے تین دن تک روزہ رکھوایا، اور تین دن تک روزہ رکھوا کر کے جیسے ہی افطار کا وقت آتا تھا فوراً سائل بن کر کے آ جاتا تھا فرشتہ، اور وہ روٹی لے کر کے چلا جاتا تھا۔ اور یہ نہیں کہا کہ فرشتہ بن کر کے جاؤ، یتیم بن کر جاؤ، اسیر بن کر جاؤ، یتیم بن کر جاؤ، اسیر بن کر جاؤ، مسکین بن کر جاؤ، یہ نہیں کہا کہ اگر یتیم بن گئے تو آج یتیم ہی اب بنے رہو، نہیں، نام بدل بدل کر کے بھیجا، اور فرشتوں کو بھیجا جن کو صرف اپنی عبادت کے لیے خلق کیا ہے۔ پالنے والے ان فرشتوں کو تو نے کیسے زمین پر بھیجا جب یہ صرف، مولائے کائنات نے نہج البلاغہ میں فرشتوں کی خصلت بتائی ہے کہ وہ فرشتے، ان کے پاس ایکو نہیں ہے، نفس نہیں ہے، سوچنے کی صلاحیت نہیں ہے، ان کو جہاں لگا دیا گیا وہی کام کریں گے۔ اب آپ یہ بتائیے، جہاں لگا دیا گیا وہی کام کریں گے، جن کو بھیجا گیا، جن کو بھیجا گیا ان سے تو ہٹا کر کے، بھائی ہمارے یہاں
جو ہمارے اندر پروردگار عالم جو نفس رکھا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں کسی کام پر اگر لگا دیا جاتا ہے اور ہمیں وہاں سے کوئی ہٹا کر کے کہے کہ جاؤ یہ کام کر کے آؤ، ہم کہیں گے نہیں، ہمارے ذمے یہ ذمہ داری دی گئی ہے، ہم نہیں جا سکتے، ہم یہی کام کریں گے۔ مولا کائنات نے کہا کہ ان کے ہاں نفس نہیں ہے، ایکو نہیں ہے، سوچنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ جو سجدے میں وہ سجدے ہی کرے گا، جو قیام میں قیام کرے گا، جو رکوع میں رکوع کرے گا، جو قعود میں وہ قعود کرے گا، جو جہاں لگا دیا گیا وہی عبادت کرے گا۔ اب اللہ نے کہا جاؤ روٹی لے کر آؤ، تو کیسے کہا ہوگا؟ آپ بتائیے کیسے کہا ہوگا جاؤ روٹی لے کر آؤ؟ نہیں، کہا ہوگا میری عبادت سے ہٹو، یعنی فطروس نے ایک لمحے کے لیے عبادت سے ہٹ کر کچھ اور سوچا، ایک لمحے کے لیے عبادت سے ہٹ کر کچھ اور سوچا، اپنی بارگاہ سے نکال دیا، ایک غار میں پھینک دیا۔ وہ تو حسین کی کا صدقہ تھا، اسے دوبارہ بالوں پر ملے۔ لیکن یہاں پر اللہ نے کہا ہوگا نا جاؤ روٹی لے کر کے آؤ، در سیدہ سے روٹی لے کر کے آؤ، یعنی اپنی عبادت سے ہٹایا، در سیدہ سے روٹی منگوایا۔ اب میں جو بات کہہ رہا ہوں، یعنی تھا کوئی خاص مقصد جو اس کی عبادت سے بڑھ کر تھا؟ بھائی اس کی اپنی عبادت سے ہٹایا اور روٹی منگوایا۔ اگر خالص اسے روٹی کی ضرورت ہوتی، وہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے نا، جب موسیٰ کے عصا میں اتنی قوت دے سکتا ہے کہ جو چاہے موسیٰ اس سے کام کر لیں، ویسے کیا شہزادی کے در سے اپنے اعجاز سے روٹی نہیں منگوا سکتا تھا؟ لیکن نہیں، اعجاز سے نہیں، چونکہ دکھانا یہ چاہ رہا تھا کہ دیکھو ہم منگوا تو سکتے ہیں، لیکن ان فرشتوں کو بتانا چاہتے ہیں جب تک اس در پر نہ جاؤ گے، جب تک اس در پر نہ جاؤ گے تب تک میری عبادت قابل قبول نہیں ہے۔ اب در سیدہ پر پہلے جاؤ اور اپنے لباس میں نہ جانا، فقیر بن کر جانا، یتیم بن کر جانا، مسکین بن کر کے جانا، تو عظمت ملے گی، برابر بیٹھو گے تو روندتے بارگاہ ہو جاؤ گے، لعنتی بن جاؤ گے، سر بھیج دیجیے محمد و آل محمد۔ اچھا باپ ایک بات یہ بتائیے، روٹی اللہ نے منگوائی کیوں؟ کیا ضرورت تھی روٹی منگوانے کی؟ کیا وجہ تھی روٹی منگوانے کی؟ کوئی خاص بات تھی روٹی منگوانے کی؟ بھائی نہ اللہ کھاتا ہے، نہ اللہ کے فرشتے کھائیں، نہ اللہ کھائے، نہ اللہ کے فرشتے کھائیں، تو یہ روٹی منگوائی کیوں؟ وہ بھی اپنی عبادت سے ہٹا کر کے، وہ بھی اپنی عبادت سے ہٹایا اور در اہل بیت سے روٹی منگوایا۔ معبود تو نے اپنی عبادت سے ہٹا کر روٹی کیوں منگوا رہا ہے؟ کیا یہی تو بتانا ہے؟ یہی بتانا ہے کوئی خاص مقصد؟ پالنے والے وہ مقصد کیا ہے جس کے لیے تو روٹی منگوا رہا ہے؟ کیا زمانے کو یہی تو بتانا ہے کہ میں نے جنت میں جو نعمتیں تیار کی ہیں ان نعمتوں میں کچھ کمی تھی؟ اب آپ سمجھ میں آیا، نہ اللہ کھائے، نہ اللہ کے فرشتے کھائیں، تو یہ روٹی منگوائی کیوں گئی؟ روٹی منگوائی کیوں گئی؟ اب اللہ نے کہا جنت میں جو میں نے نعمتیں تیار کی ہیں ان نعمتوں میں کچھ کمی ہے۔ جب سیدہ کے ہاتھ کی پکی ہوئی روٹیاں نعمتیں جنت میں شامل ہوں گی تب جا کر جنت کی نعمت مکمل ہوگی۔ اب بات سمجھ میں آئی؟ دشمنان سیدہ صرف تصور کر لے جنت کا، جا نہیں سکتا، نتیجہ آپ دے رہا ہوں، جا نہیں سکتا۔ ان کے مطابق، ان کے سوچنے کے مطابق اگر چلا بھی گیا، اگر چلا بھی گیا تو بھوکا جنت میں بھی مرے گا،
چونکہ جنت کی نعمت میں شہزادی کے ہاتھ کی پکی ہوئی روٹیاں شامل ہیں. صلوات ہے جی محمد وار. جنت شہزادی کا گھر کوئی معمولی گھر نہیں ہے. شہزادی نے صرف حسنین نے کہا اما کیا میرے لباس نہیں آئیں گے. شہزادی کا گھر اگر جنت کا گھر نہ ہوتا تو شہزادی کہتی جنت سے آئے گا, لیکن جو جہاں رہتا ہے وہیں کی بات کرتا ہے. اگر کوئی جنت میں ہے تو پھر نہیں کہے گا کہ جنت سے آئے گا, کوئی نہیں کہے گا کہ جنت سے آئے گا. شہزادی نے کہا درزی کہاں گیا ہوا ہے, درزی کہاں گیا ہوا ہے. یہ نہیں کہا, شہزادی کے لب کو جنبش ہوئی کہ درزی کہاں گیا ہوا ہے. رضوان جنت مکمل طریقے سے حاضر ہو گیا. دق الباب کیا, کہا کون؟ کہا نا خیات الحسنین, میں حسنین کا درزی ہوں. اب ایک شعر سنا دوں تاکہ آپ بیدار ہو جائیں. رضوان در معصومہ پر کہتا ہے کھڑا میں درزی ہوں. رضوان در معصومہ پر کہتا ہے کھڑا میں درزی ہوں. اب بولو فرشتے جھوٹے ہیں یا وہ بھی تقیا کرتے ہیں. صلوات بھیج دیجئے محمد و آل محمد پر. شہزادی کا گھر جنت ہے. جناب سلمان فارسی درے شہزادی کونین پر حاضر ہوئے, دق الباب کیا, جناب فضہ باہر آئیں. بڑا مشہور واقعہ ہے. تو کیا دیکھا؟ فضہ کی حالت کو دیکھ کر کہ فضہ گھر کے کاموں میں مصروف ہیں, حالت کو دیکھ کر اندازہ لگایا کہ فضہ گھر کے کاموں میں مصروف تھی. کہا فضہ ہر وقت تم شہزادی کا دل جیت لیتی ہو, شہزادی کی خدمت کرتی رہتی ہو, حسنین کی خدمت کرتی رہتی ہو, گھر کے کام میں لگی رہتی ہو, لگتا ہے جنت میں جاؤ گی, لگتا ہے جنت میں جاؤ گی. کیا کہا؟ لگتا ہے جنت میں جاؤ گی. ایک مرتبہ فضہ نے کہا سلمان جنت میں جائے تو. سلمان لرزنے لگے, کانپنے لگے, مولا کائنات کے پاس آئے, پورا واقعہ بتایا. مولا کائنات نے پورا واقعہ سنا, کہا چلو. گئے, دق الباب کیا, فضہ باہر آئیں. کہا فضہ سلمان کو کیا کہہ دیا؟ کہا مولا یہ مجھے جنت کی بشارت دے رہا تھا. کہا مولا یہ مجھے جنت کی بشارت دے رہا تھا. کہا اگر دے رہا تھا تو, کہا جنت میں وہ جائے جو جنت میں رہتا نہ ہو. یہ اس کی زبان مبارک سے نکلا ہوا جملہ ہے جس نے 40 سال تک قرآن کے لہجے میں گفتگو کی ہے, آج کے حافظ کے طریقے سے نہیں. صلوات بھیج دیجئے محمد وار. جو در شہزادی کونین کے در کی حافظہ تھی, دنیا پہچانے شہزادی کونین کی عظمت کو, کہ شہزادی کی عظمت کیا ہے, شہزادی کی بلندی کیا ہے. کون سمجھ سکتا ہے شہزادی کی عظمت کو؟ بس ماشاءاللہ اس سال کام وغیرہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پر خدا اس کمیٹی کو دن دونا رات چوگنا اور ترقی عطا کرے, اور ان کے حوصلوں کو اور ان کے مقاصد کو. جو بچے اس بستی کے باہر اس روضے کو بنوانے میں اور اس مجلس کے کرنے میں دن رات ایک کیے رہتے ہیں, پورے سال شاہد صاحب بات کیا کرتے ہیں, یہ ان کی محبت ہے. لیکن اب پیچھے کی بھی دیوار میں نے دیکھا کہ بن گئی ہے, اور ادھر میں بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ پلر وغیرہ بن رہا ہے. خدا ان کے حوصلوں کو دن دونا رات چوگنا رکھے, اور شہزادی کونین ان کو اجر دیں گی چونکہ ان کے بابا کا روضہ بن رہا ہے. ہاں عزادارو, بس مجلس تمام ہے. مدینہ میں کیا یہ دستور ختم ہو گیا تھا کہ اگر کوئی دنیا سے چلا جائے تو اس کے گھر تعزیت کے لیے جایا جاتا ہے, پرسے کے لیے جایا جاتا ہے؟ آپ نے ایام فاطمی میں مجلسیں سنی ہیں,
تین دن تک مولائے کائنات رسول خدا کا جنازہ لے کر بیٹھے تھے کہ شہزادی کونین کو رسول کی بیٹی کو کوئی پرسا دینے کے لیے آ جائے. ایک دو روز نہیں، تین دن تک مولائے کائنات بیٹھے رہے کہ کوئی پرسا دینے کے لیے، تعزیت دینے کے لیے آ جائے، لیکن کوئی نہیں آیا. جب چند لوگوں نے لے جا کر جنازہ رسول کو دفن کر دیا تو اب لوگ آئے تو کس طریقے سے آئے؟ آگ اور لکڑیاں لے کر آئے. آئے شہزادی کے دروازے پر آئے، لیکن آنے کا انداز پرسے کا نہیں تھا. آگ اور لکڑیاں لے کر کے آئے اور شہزادی سے کہا، ابو الحسن کو باہر نکال دو ورنہ گھر میں آگ لگا دیں گے. ایک مرتبہ شہزادی نے کہا، میرے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کہا ہمیں اس کی فکر نہیں ہے، ہم آگ لگا دیں گے. تاریخوں میں لکھا ہے کہ شہزادی اپنے دونوں ہاتھوں سے پر دروازے کو اس طریقے سے روکے ہوئے تھی اور ظالم ادھر سے دھکا دے رہے تھے. اتنی دیر میں ایک ملعون آگے بڑھا جس کے ہاتھ میں آگ تھی. شہزادی کتنی مظلومہ ہیں کہ آج بھی دنیا کا جو بھی مظلوم ہے کم از کم اس کے قاتل کا نام لیا جا سکتا ہے، لیکن شہزادی واحد ایسی مظلومہ ہے جن کے قاتل کا نام بھی ہم نہیں لے سکتے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی مظلومہ ہے شہزادی جن کے قاتل کا نام بھی ہم نہیں لے سکتے. ملعون نے آگ لگایا، آگ لگا کر کے شہزادی کے اوپر جلتا ہوا دروازہ گرا دیا. علامہ مجلسی نے بحار الانوار میں لکھا ہے کہ شہزادی دیوار اور در کے بیچ میں اس طریقے سے آ گئی جیسے دانے گندم چکی کے بیچ میں آ کر کے پس جاتا ہے. ایک مرتبہ شہزادی بے ہوش ہو گئی، اب جو ہوش آیا تو کہا، فضہ میرا محسن ہلاک ہو گیا، میرا محسن شہید ہو گیا، میرا محسن شہید ہو گیا. ابھی محسن کی بات کر ہی رہی تھی کہ اتنے میں کیا دیکھا کہ ابو الحسن کو لوگ گرفتار کر کے لے جا رہے ہیں. عزاداروں سننا پائیے گا، شہزادی نے ایک بار تو اپنا ہاتھ بڑھا کر مولائے کائنات کی ابا کو پکڑنا چاہا، اپنے ہاتھ سے ابا کو پکڑ کر کے رکھا تھا. ایک ملعون نے ایسا تازیانہ مارا، قنفذ ملعون نے ایسا تازیانہ مارا، جب تک شہزادی زندہ تھی اس ہاتھ سے تسبیح کے دانوں کو نہ گھما سکی. عزاداروں آپ کو بتاؤں، اس تازیانے کی بنیاد پر جب دوسری خلافت کا دور آیا ہے، صرف شہزادی کو تازیانہ مارنے کی بنیاد پر اس ملعون کا وظیفہ دوگنا کر دیا گیا تھا. اس ملعون کا وظیفہ اسی بنیاد پر دوگنا کیا گیا تھا کہ اس نے رسول کی بیٹی کو تازیانہ مارا ہے. آپ کی آوازیں گریا بلند ہے، دیکھیے رونے میں کمی نہ کیجیے گا، چونکہ مال مجلس آنسو ہیں. ابھی تک جو بھی مجلسیں ہوتی رہیں ان مجلسوں میں آپ شہزادی کو حسین کا پرسہ دیتے رہے، لیکن آج آخری امام کو ان کی جدہ کا پرسہ دیجئے. امام کس عزادار کے بغل میں بیٹھ کر اپنی دادی کا پرسہ لے رہا ہو یہ ہمیں آپ کو نہیں معلوم ہے. ہاں عزادارو، ایک مرتبہ ایک ملعون آگے بڑھا اور آگے بڑھنے کے بعد کہا، علی کے گلے میں رسی کا پھندا ڈال دو. لوگ ابھی بھی علی کو گرفتار کرتے ہوئے ڈر رہے تھے، کہا علی کے گلے میں رسی کا پھندا ڈال دو، میں نے خود رسول کی زبان سے سنا ہے، علی میرے بعد تلوار نہ اٹھانا، علی تلوار نہیں اٹھائیں گے. علی کے گلے میں رسی کا پھندا ڈال دو. پھندا ڈال دیا گیا. ہاں عزادارو، ایک مرتبہ شہزادی نے کہا، ابو الحسن کو چھوڑ دو ورنہ سر کے بال پریشان کر دوں گی. ایک ڈاکٹر شہزادی کا مصائب سن رہا تھا. سننے کے بعد
جب ذاکر نے مجلس تمام کر دی, بڑی دیر تک روتا رہا, زیارت ہو گئی, تبرک تقسیم ہو گیا, تو ذاکر کا خود بیان ہے کہ میں اس کے پاس گیا, جانے کے بعد کہا بھائی تو اتنا کیوں رو رہا ہے؟ کہا میں ہڈی کا ڈاکٹر ہوں, میں ہڈی کا ڈاکٹر ہوں, مجھے معلوم ہے کہ اگر پسلی ٹوٹ جاتی ہے تو انسان جتنی مرتبہ سانس لیتا ہے پسلی میں کریک پڑ جاتا ہے اتنی مرتبہ درد ہوتا ہے. اللہ اللہ, جس کی چار چار پسلیاں ٹوٹی ہو اس نے 75 دن تک کیسے صبر کیا؟ اور علی کو بھی نے بتایا, علی میری پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں. مجھے معلوم ہے کہ کتنا شدید درد ہوتا ہے, مولا کائنات کو بھی نہیں بتایا. عزاداروں, وہ فاطمہ زہرا جو اپنی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کی شکایت علی سے نہ کرے, وہ کیا دربار میں کھڑی رہنے کی شکایت مولا کائنات سے کر سکتی ہیں؟ علی مجھے دن بھر دربار میں کھڑا رکھا گیا, یہ تو ثانیہ زہرا کا کرم تھا, شہزادی زینب کا کرم تھا. چونکہ جب شہزادی دربار میں گئیں, جب دربار میں گئی صبح سے شام ہو گئی, حسنین کو لے کر گئی, آپ بھی صاحبان اولاد ہیں, جب دو بچوں کو لے کر کے گئی, دو بچوں کو گھر میں چھوڑ کر کے گئی, ادھر شہزادی زینب پریشان کہ اماں صبح کو گئی تھی شام ہو گئی, بے چینی کا یہ عالم کہ کبھی سینا خانہ میں جاتی ہیں کبھی ڈیوڑی میں آتی ہیں, شام ہوتے ہوتے بے چینی میں اور اضافہ ہو گیا. جیسے ہی شہزادی شام کو گھر میں آئی, شہزادی دامن سے لپٹ گئی, لپٹ کر کے گریا کرنے لگی, اماں صبح کو گئی تھی شام ہو گئی, کہاں بیٹی صبح کو گئی تھی شام ہو گئی. ابھی شہزادی زینب فریاد کری رہی تھی کہ پیروں پر نظر پڑی, کیا دیکھا پیروں میں ورم آ گیا ہے, کہا ماں کیا دربار میں کسی نے بیٹھنے کے لیے نہیں کہا؟ کہا بیٹھنا تو بڑی بات, کسی نے میرے سلام کا جواب بھی نہ دیا. کہا بیٹی تجھے کیسے پتا چلا کہ مجھے دربار میں کسی نے بیٹھنے کے لیے نہیں کہا؟ کہا ماں آپ کے پیروں کا ورم دیکھ کر, آپ کے پیروں کا ورم دیکھ کر کے مجھے یقین ہوا کہ آپ کو دربار میں دن بھر کھڑا رکھا گیا ہے. بس عزادار و مجلس تمام ہے, وہ دن بھی آ گیا کہ شہزادی نے وصیتیں کرنا شروع کی. اسما میں حجرے میں جا رہی ہوں, جب تک میری تسبیح و تحلیل کی آواز آتی رہے یہ سمجھنا میں زندہ ہوں, جب میری تسبیح و تحلیل کی آواز آنا بند ہو جائے تو سمجھنا میں اس دنیا سے چلی گئی ہوں. شہزادی حجرے میں گئیں, اسما شکر خدا ادا کرتی رہیں, پالنے والے تیرا شکر ہے شہزادی ابھی دنیا میں ہے, پالنے والے تیرا شکر ہے. ادھر وصیت, ادھر آواز آنا بند ہوئی, ادھر رخساروں پر آنسو آئے, ادھر رخساروں پر آنسو آئے, ادھر دروازے پر دق الباب ہوا. اب اسما کے لیے بڑی سخت منزل ہے, محبت کہتی ہے کہ گریا کرو, شہزادی دنیا سے چلی گئی, وصیت کہتی ہے کہ پورا کرو. وصیت کیا تھی؟ کہ حسنین آئے تو پہلے ان کے لیے دسترخوان لگا دینا, میرے مرنے کی خبر نہ دینا. اسما کے لیے بڑا سخت مرحلہ ہے. کس طریقے سے شہزادی اسما نے صبر کیا میں بتا نہیں سکتا. دسترخوان لگایا, بچوں نے کہا آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ میں نے اپنی ماں کے بغیر کبھی کھانا کھایا ہے؟ اللہ اللہ, اتنا سننا تھا کہ اب اسما کو تاب ضبط نہ رہا. کہا بچوں اب تمہاری ماں زندہ نہیں ہے جس کے ساتھ تم کھانا کھایا کرتے تھے. بچوں نے امامہ اتارا, مسجد میں آئے, مولا کائنات کو خبر کی, مولا کائنات آئے. عزاداروں, جہاں بہت سی وصیتیں تھیں, علی میری قبر پہ قرآن پڑھنا, قرآن بلند آواز میں پڑھنا, میرا جنازہ شب میں اٹھانا, میرے جنازے میں فلاں فلاں کو شریک نہ ہونے دینا, یہاں یہ ساری وصیتیں تھیں. وہیں پر ایک وصیت تھی, میرے حسین کو پیاس لگتی ہے, میرے حسین کو پیاس لگتی ہے, سرحانے پانی رکھ کر کے سونا. عزاداروں, مولا کائنات نے غسل و کفن دیا. غسل و کفن دینے کے بعد کہا آؤ حسن, آؤ ماں کا آخری دیدار کر لو. زنب ام کلثوم, آؤ ماں کا آخری دیدار کر لو. حسین, ماں کا آخری دیدار کر لو. ایک مرتبہ امام حسن آگے بڑھے, ماں کا آخری دیدار کیا, زنب ام کلثوم آگے بڑھی, ماں کا آخری دیدار کیا. لیکن اب حسین چند قدم چلے, چلنے کے بعد رکے,
زمین پر بیٹھے اور بیٹھنے کے بعد ماں کے قدموں پر اپنے رخسار کو رکھا، کہا ماں کبھی ایسا نہیں ہوا ہے حسین آیا ہو، آپ نے آغوش نہ پھیلائی ہو، اماں کبھی ایسا نہیں ہوا ہے، آج حسین آیا، اب حسین آگے نہ بڑھے گا، ارے اتنا سننا کہ تاکہ بندہ کفن ٹوٹے، حسین میری آغوش میں آ جا، بس عزتار و مجلس تمام ہے، آخری جملہ، ولائے کائنات جنازے کو لے کر کے چلے۔ عزادارو آپ جانتے ہیں کہ عورت کا جنازہ جب ہوتا ہے، جب قبر کے قریب پہنچتا ہے تو کاندھا کوئی بھی دے، لیکن جب قبر کے قریب پہنچتا ہے تو کہا جاتا ہے نامحرم ہٹ جائیں، کہا جاتا ہے کہ نامحرم ہٹ جائیں۔ اللہ اللہ، قبر میں جنازے کو اتارنے کے لیے چار آدمی، کم سے کم تین آدمی کی ضرورت پڑتی ہے، دو اوپر رہے ایک نیچے رہے، حسنین کا سن ابھی بہت کم ہے، مولا کائنات شہزادی کے جنازے کے ساتھ محرم کون تھا؟ علی فاطمہ کا جنازہ قبر میں کیسے اتارے؟ ہائے رے میرے علی کی بے کسی، ایک مرتبہ اپنے دونوں ہاتھوں پر جنازے کو اٹھایا، ابھی قبر کی طرف لے کر بڑھے تھے، دو ہاتھ نمو دار ہوئے، علی نے ان ہاتھوں کو پہچانا، ایک مرتبہ آواز دی، یا رسول اللہ میں شرمندہ ہوں، آپ نے امانت دی تھی، پسلیاں ٹوٹی نہیں تھی، کمر خمیدہ نہیں تھی، سر کے بال سفید نہیں تھے، رخساروں پر جھریاں نہیں تھی، یا رسول اللہ ان 75 دنوں میں سر کے بال سفید ہو گئے، کمر خمیدہ ہو گئی، پسلیاں ٹوٹ گئی، علی شرمندہ ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، رزم بقضاء تسلیم اللہ، بار الہ محمد و محمد کے صدقے سے چار دم معصومین کے طفیل سے ہماری مختصر سی عبادت کو قبول کر لے، بار الہ محمد و محمد کے صدقے سے چار دم معصومین کے طفیل سے مجلس میں جتنے حاضرین نے میرے معبود و سب حاجت مند نے ان سب کی دلی تمناؤں کو تو پورا کر دے۔ میرے معبود، ایام فاطمی چل رہا ہے، ہمارے رہبر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی دعاؤں کو سمیٹ کر رکھتے ہیں ایام فاطمی میں قبولیت کے لیے، تو ایام فاطمی میں ہم کو اور آپ کو جس طریقے سے دعا مانگنے کا حق ہے اس طریقے سے دعا مانگنا چاہیے کہ اس ایام فاطمی کے صدقے سے، شہزادی کونین کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو میرے معبود تو پورا کر دے، اس ظالم حکومت کا خاتمہ کر دے جس سے ہر فرد پریشان ہے، مذہب والے بھی غیر مذہب والے بھی، ہندوستان کا بچہ بچہ پریشان ہے۔ میرے معبود، شہزادی کونین جناب فاطمہ زہرا کے صدقے سے اس حکومت کا خاتمہ کر دے، اس مجلس اعضا کے صدقے سے اس حکومت کا خاتمہ کر دے، میرے معبود میرے قوم کے بچوں کو تعلیم کی دولت سے مالا مال کر دے، میرے معبود محمد والے محمد کے صدقے سے، چاردہ معصومین کے طفیل سے ہم سب کا شمار امام زمانہ علیہ السلام کے ناصرین میں ہو۔ آپ حضرات سے گزارش ہے، ایک مرتبہ سورہ ہم، تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحومہ رقیہ بیگم بنت افتزار حسین مرحوم، مرحوم مرزا محمد ظفر عباس ابن امداد حسین مرحوم، مرحومہ کنیز فاطمہ بنت امداد حسین مرحوم کی روح کو اسال فرماتے ہیں۔